دیجیے ایس پی آر میجر جنرل آصف غفور نے کہا کہ جس طرح سے پاکستانی میڈیا مسئلہ کشمیر کو اجاگر کر رہا ہے وہ ہراول دستے کا کردار ادا کر رہا ہے۔ جو آپ ہیں پاکستانی میڈیا ہے، جس طریقے سے آپ نے اس ایشو کو اور انٹرنیشنل لیول پہ جو ایونٹ ہو رہے ہیں ان کو دکھا رہے ہیں، یو جیسے میں کہتا ہوں کہ یو آر پارٹ آف اس، یو آر دی فرنٹ لائن سولجرس ان دس وار، جو باقی میں نے آپ کو دکھایا ہے، آپ کا رول بہت اہم ہے، آپ نے بہت اچھا کردار ابھی تک ادا کیا ہے اور یہ آگے جاری رہنا چاہیے۔